अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो चलिए सूरह बकरा को कंटिन्यूएशन पढ़ते हैं। सूरह बकरा का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलाइका हमज़ा पेश उ, यहाँ पर हमें इस वाव को स्किप करना है क्योंकि वाव पर कोई हरकत नहीं है। उ हमज़ा पेश उ, लाम खड़ा ज़बर ला। उलाइका आला, ला को खींचेंगे, इस पर खड़ा ज़बर है। आला हुदम, यहाँ पर ये जो या है अब हम इसको स्किप कर देंगे क्योंकि यहाँ पर भी कोई हरकत नहीं है। दाल को मीम से मिलाएंगे, दाल मीम दो ज़बर दम, हुदम, और कुछ देर नाक में आवाज़ को भी रोकेंगे क्योंकि मीम पर तशदीद है। हुदम मिर रब्बिहिम मिर, अब यहाँ पर हमें मीम को रॉ से मिलाना है क्योंकि रॉ पर तशदीद है और जिस भी हर्फ पर तशदीद होती है तो उसको हमें पहले वाले से मिलाना होता है। अब हम इस रॉ को नून से तो मिला नहीं सकते क्योंकि नून पर कोई ज़बर ज़ेर पेश नहीं है, तो डायरेक्ट हम रॉ को मीम से मिलाएंगे। मीम रॉ ज़ेर मिर, मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम। व उ, यहाँ पर भी वाव पर कोई हरकत नहीं है, वाव को स्किप कर देंगे। व उलाइका, ला को अच्छे से खींचेंगे क्योंकि इस पर जज़म है, मद है। व उलाइका हुमुल, मीम को लाम से मिलाएंगे, हुमुल मुफलिहून। यहाँ पर हमें वक्फ करना है। वक्फ का हुक्म ये है कि जब ज़बर ज़ेर या पेश हो तो उसको हम जज़म दे देंगे। मुफलिहून। इन्नल्लज़ीना, नून पर तशदीद है तो हम गुन्ना करेंगे। इन्नल्लज़ी, ज़ी को खींचेंगे क्योंकि या मद्दा है। लज़ीना कफ़रू, रू को खींचेंगे, वाव मद्दा है। सवाउन, वा को खींचेंगे क्योंकि यहाँ पर मद है। सवाउन अलैहिम, यहाँ पर लई, इसको नहीं खींचेंगे क्योंकि ये यालीन है, ये या मद्दा है और ये या लीन है। या मद्दा में खींचना होता है और या लीन में नहीं खींचेंगे। अलैहिम अअंज़रतहुम, यहाँ पर हमें नून की आवाज़ को नाक में छुपाना है, वो इसलिए कि नून साकिन के बाद ज़ाल है और ज़ाल हुर्फ़ इख्फ़ा में से है। अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम, यहाँ भी नून की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे, इसे हम इख्फ़ा कहते हैं, जैसा कि यहाँ पर किया था। नून साकिन के बाद ज़ाल, यहाँ भी नून साकिन के बाद ज़ाल। अम लम तुनज़िरहुम ला यू, यू पे हमें झटका देना है, वो इसलिए कि हमज़ा साकिना, यहाँ पर हमज़ा है और उस पर साकिन है, हमज़ा साकिना के पढ़ने में झटका होता है। युमिनून, नू को खींचेंगे, वाव मद्दा है। युमिनून। अब हमें यहाँ पर वक्फ करना है तो हम इस पर जज़म दे देंगे। ख़तमल्लाहु, ख ज़बर ख, ता ज़बर ता, ख़ता मीम लाम ज़बर मल, ख़तमल, लाम खड़ा ज़बर ला, ख़तमल्लाह पेश हु। इस लफ्ज़ अल्लाह को हम पुर पढ़ेंगे क्योंकि इससे पहले ज़बर है। लफ्ज़ अल्लाह से पहले अगर ज़बर हो या पेश हो तो हम उसको पुर पढ़ेंगे। ख़तमल्लाहु अला, ला को खींचेंगे क्योंकि इस पर खड़ा ज़बर। क़ुलूबिहिम, लू में है वाव मद्दा, या जिस तरीके से यहाँ पर था, वाव जिस पर जज़म हो उससे पहले पेश हो, यहाँ भी वाव जिस पर जज़म है और उससे पहले पेश है। क़ुलूबिहिम व अला समइहिम, व अला, ला को अच्छे से खींचेंगे क्योंकि उस पर मद है। अबसारिहिम ग़िशावह, ग़िशावह। अब यहाँ पर गोलता है, जब गोलता पर वक्फ करना हो तो उसका हुक्म ये है कि गोलता हाय साकिना में बदल जाती है, यानी कि इस पर से ता हट जाएगा और जो ज़बर ज़ेर पेश, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश हो वो हट जाएगा और हम इसको जज़म दे देंगे। वाव हा ज़बर वाह, ग़िशावह। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, अज़ाबुन अज़ीम। वमिनन, नून पर तशदीद है, गुन्ना करेंगे, अलिफ लाम को स्किप करेंगे। वमिनन्नासी मई, अब हमें यहाँ पर गुन्ना करना है, वो इसलिए कि तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद या वाव मीम नून, इन चारों में से कुछ आ जाए, जैसा कि अब यहाँ पर या है, तो अब हमें यहाँ पर गुन्ना करना होगा, यानी कि कुछ देर नाक में आवाज़ को रोकेंगे। मैं यक़ूलु, कू को खींचेंगे, वाव मद्दा। यक़ूलु आमन्ना, नून पर तशदीद है, गुन्ना करेंगे। आमन्ना बिल्लाहि, अब यहाँ पर ये जो लफ्ज़ अल्लाह है इसको हम बारीक पढ़ेंगे
یہاں پر پر پڑا تھا کیونکہ اس سے پہلے زبر تھا. یہاں پر اللہ سے پہلے زیر ہے. باللہ و بالیوم, یو کو نہیں کھینچیں گے کیونکہ یہ واو لین ہے. یوم الآخری, آخری, وما ہم. اب ہمیں یہاں پر ہم میں غنہ کرنا ہے, یعنی کہ کچھ دیر ناک میں آواز کو روکنا ہے. وہ اس لیے کہ میم ساکن کے بعد با ہے, تو اب یہاں پر اخفاء شفوی ہوگا. میم ساکن کے بعد میم ہو اس وقت بھی غنہ ہوگا, میم ساکن کے بعد با ہو اس وقت بھی غنہ اور اخفاء ہوگا. اس کو ہم اخفاء شفوی کہتے ہیں. وما ہم بمو, اور یہاں پر ہم جھٹکا دیں گے. بمؤمنین, بمؤمنین. یخادعو, عو کو کھینچیں گے, واو مدہ. یخادعون اللہ, لفظ اللہ کو پر پڑھیں گے, اس سے پہلے زبر ہے. والذین آمنوا, ذی کو کھینچیں گے, یا مدہ. نو کو کھینچیں گے, واو مدہ. وما یخدعون, عو کو کھینچیں گے, واو مدہ. الا, کھینچیں گے کیونکہ اس پر مد ہے. انفسہم, نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے کیونکہ نون ساکن کے بعد فا ہے جو کہ حرف اخفا کے لیٹرز میں سے ہے. ہم, یہاں پر اظہار شفوی ہوگا جیسا کہ ہم نے یہاں دیکھا تھا. اخفاء شفوی میم ساکن کے بعد با, میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ ان دونوں کو چھوڑ کر کوئی بھی لیٹر آ جائے تو اس وقت اظہار شفوی ہوگا. اس کو بالکل نارمل ادا کریں گے. انفسہم وما یشعرون, رو کو کھینچیں گے, واو مدہ ہے, وقف کرنا ہے اس لیے یہاں پر جزم دے دیں گے. فی کو کھینچیں گے, کھڑی یا مدہ ہے. فی قلوبہم, لو کو کھینچیں گے کیونکہ واو مدہ. ہم, ابھی ہمیں یہاں پر غنہ کرنا ہے میم ساکن کے بعد میم, تو اب ہمیں یہاں پر غنہ کرنا ہوگا جیسا کہ یہاں پر میم ساکن کے بعد با تھا. میم ساکن کے بعد با ہو تو یہ تھا ہمارا اخفاء شفوی. میم ساکن کے بعد با اور میم کو چھوڑ کر کچھ بھی ہو تو وہ ہے ہمارا اظہار شفوی. میم ساکن کے بعد میم ہو تو اس کو ہم ادغام شفوی کہتے ہیں. یہاں پر اور یہاں پر ہمیں غنہ کرنا ہے اور یہاں پر بالکل نارمل پڑھنا ہے. یہ ہے اخفاء شفوی, یہ ہے ادغام شفوی اور یہ ہے اظہار شفوی. فزادہم اللہ, یہاں پر زا کو کھینچیں گے کیونکہ الف مد ہے. فزادہم اللہ, لفظ اللہ کو پر پڑھیں گے کیونکہ اس سے پہلے پیش مرضا. اب ہمیں یہاں پر وقف کرنا ہے. وقف کرنے کی صورت دو زبر پہ اس طریقے سے ہوگی کہ ایک زبر ساقط ہو جائے گا, یعنی کہ صرف ایک زبر باقی رہے گا, تو اس طریقے سے ہو جائے گا. ضاد الف زبر ضا, مرضا. ولہم, ہم, یہاں پر ہوگا اظہار شفوی کیونکہ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہ اظہار شفوی. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اب ہمیں لام الف ہو تو رکنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم ڈائریکٹ ملا کر پڑھ سکتے ہیں. تو یہاں پر یہ جو چھوٹا میم دیا جاتا ہے اس کو ہم اخلاق کہتے ہیں. اس کو اس طریقے سے پڑھا جائے گا, میم میم دو پیش مم, اور یہاں پر غنہ بھی ہوگا یعنی ناک میں آواز کو روکیں گے. علیم بما, میم میم دو پیش مم, بما کانو, نو کو کھینچیں گے, واو مدہ. یکذبون, بو کو کھینچیں گے, واو مدہ. وقف کرنا ہے اس لیے ہم یہاں پر جزم دے دیں گے. وَإِذَا, را کو کھینچیں گے, الف مدہ. قیل, قی, قاف یا زیر قی, یہ یا مدہ ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا, دو کو کھینچیں گے, واو مدہ. فِي الْأَرْضِ قَالُوا, لو کو کھینچیں گے, واو مدہ. انما, نون پر تشدید غنہ ہوگا. انما نحن مصلحون, حو کو کھینچیں گے, واو مدہ ہے, وقف کرنا ہوگا تو ہم جزم دے دیں گے. الا, لا کو کھینچیں گے کیونکہ الف مدہ ہے. انہم, نون پر تشدید غنہ ہوگا. ہم المفسدون, دو واو مدہ. ولکن, اب ہمیں یہاں پر نون کو اسکپ کرنا ہے, کاف کو لام سے ملائیں گے جیسا کہ لام پر تشدید ہے. جس حرف پر تشدید ہے اس کو پہلے والے سے ملا کر پڑھا جاتا ہے, لیکن یہاں پر نون پر کوئی حرکت نہیں ہے اس لیے ہم اس کو اسکپ کر دیں گے, کاف اور لام کو ملائیں گے. ولکن لا یشعرون. وَإِذَا, الف مدہ ہے, کھینچیں گے. قیل, یا مدہ. لہم, یہاں پر اظہار شفوی. لہم آمینو, نو کو کھینچیں گے, واو مدہ. کما, مد ہے, کھینچیں گے. آمنن, نون پر تشدید غنہ کریں گے, الف لام کو اسکپ کیا جائے گا. آمن الناس قالوا, واو مدہ ہے, کھینچیں گے. انؤمنو, انؤمنو,
یہاں پر ہمیں جھٹکا دینا ہے کیونکہ حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں جھٹکا ہوتا ہے. کما مد ہے کھینچیں گے. آمن السفہاء. یہاں پر اب ہمیں نون کو سین سے ملانا ہے, اس کے بعد ہا کو کھینچیں گے کیونکہ اس پر مد ہے, اور ہمیں یہاں پر وقف کرنا ہے تو حمزہ پر ہم جزم دے دیں گے. سفہاء رکتے وقت حمزہ کی آواز نکالیں گے پھر رکیں گے. الا کھینچیں گے مد ہے. انہم ہم السفہاء ولکن. اب یہاں پر بھی نون کو اسکپ کیا جائے گا, لام کو اور کاف کو ملائیں گے. وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. میم واو کو کھینچیں گے کیونکہ واو مدہ ہے. اسی طریقے سے انشاءاللہ ہم ساری قرآن مجید کو مکمل کریں گے. اس سے پہلے والی ویڈیو میں ہم نے یہ سیکھا تھا, اور اس کے بعد آج اس ویڈیو میں ہم یہ فرسٹ پیج کو کنٹینیو کریں گے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اسی طریقے سے ہر ویڈیو میں کچھ نہ کچھ ایک پیج یا پھر 1/2 اس طریقے سے ہم ساری قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ کمپلیٹ سیکھیں گے. ابھی ہماری فرسٹ پارے سے سیریز سٹارٹ ہوئی ہے, اس سے پہلے ہم نے 30واں پارہ مکمل کیا ہے. اگر آپ اس چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے اور اپنے فرینڈز کے ساتھ اس ویڈیوز کو شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی تجوید کو بیسک اور سٹارٹنگ کے ساتھ سیکھ سکے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو سب کچھ سمجھ میں آ گیا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.